बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आजकल बढ़ती हुई महंगाई ने इंसान का जीना दूभर कर दिया है। रोज़ बरोज़ बढ़ती हुई महंगाई की वजह से गुज़र बसर करना बहुत मुश्किल हो गया है। लेकिन हमारे घरों में परेशानी की एक वजह माल में बरकत का ना होना भी है। तो आज हम आपको माल में बरकत और रिज़्क़ की फरावानी के लिए बरकत वाली थैली का एक अमल बताएंगे। जिसने ये अमल कर लिया वो फिर कभी ज़िंदगी में रिज़्क़ की तंगी का रोना नहीं रोएगा। बरकत वाली थैली सहाबा कराम और अहले बायत की सुन्नत है और औलिया सालिहीन ने इसी से बरकतें पाई हैं। बरकत वाली थैली से हज़ारों लोगों की माशी मुश्किलात हल हुई और वो कर्ज़ों की दलदल से आसूदगी और राहत में आए। छोटा सा अमल है लेकिन फ़वाइद ना सिर्फ दुनिया की खुशहाली है बल्कि आखिरत की सआदत भी है। गुज़श्ता दौर के सहाबा व अहले बैत रिज़वानुल्लाहि अलैहि अजमाइन औलिया कराम की ज़िंदगी में बरकत थी। जहाँ अमाले साला थे वहाँ बरकत वाली थैली भी इनके साथी थी। बरकत वाली थैली मुफलिस, गरीब, नदार, तंगदस्त और कर्ज़ों में डूबे हुओं के लिए एक अनमोल तोहफ़ा और ख़जाना है। तो नाजरीन, करना आपने ये है कि कोई एक कपड़े की थैली या पर्स जिसमें आप रकम रखते हैं वो ले लें और रोज़ाना 129 दफ़ा सुबह व शाम सूरह कौसर बमाए तस्मिया पढ़कर इसी थैली पर दम करें। ये अमल आप दिन में एक बार भी कर सकते हैं, यानी सुबह व शाम के बजाय सूरह कौसर मा तस्मिया 129 दफ़ा सिर्फ सुबह या सिर्फ शाम को भी पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर 2 बार करेंगे यानी सुबह व शाम करेंगे तो नफ़ा ज़्यादा होगा। इसके अलावा जब भी इस थैली में रकम रखें या निकालें तो एक दफ़ा तस्मिया के साथ सूरह कौसर पढ़ लें। कभी बरकत और रकम ख़त्म नहीं होगी। अगर तमाम उम्र का मामूल बना लें तो फिर कमाल देखें। नाजरीन, आज का वजीफ़ा सूरह कौसर का वजीफ़ा है जो कि आप हर मकसद में कामयाबी के लिए कर सकते हैं। अगर आपकी शादी नहीं हो रही तो आप वजीफ़ा अपनी शादी के लिए कर सकते हैं। इंशाअल्लाह आपको इसमें कामयाबी मिलेगी। अगर आप बेरोज़गार हैं और आपको कोई काम नहीं मिल रहा तो आप इसके लिए भी ये वजीफ़ा कर सकते हैं। अगर आपके दुश्मन हैं जो आपको नुकसान पहुंचाते हैं तो इनसे छुटकारा पाने के लिए भी ये वजीफ़ा कर सकते हैं। अगर आप किसी के दिल में अपनी मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं तो इस अमल के लिए भी आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं। आपकी कोई भी हाजत हो, आपका कोई भी मकसद हो, आप इस वजीफ़े के ज़रिए अपना मकसद पूरा कर सकते हैं। आपने सिर्फ 3 दिन इस वजीफ़े को करना है और इंशाअल्लाह 3 दिन के अंदर अंदर आपका हर मकसद पूरा हो जाएगा। वजीफ़ा आपने कुछ इस तरह करना है कि अव्वल और आखिर एक एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें। दुरूद शरीफ आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। दरमियान में 129 मरतबा सूरह कौसर पढ़े। अमल आपने जुमेरात के दिन से शुरू करना है और हफ्ते के दिन ख़त्म करना है। वजीफ़ा आप फजर की नमाज के बाद या असर की नमाज के बाद या इशा की नमाज के बाद करें। जिस रूटीन से आप पहले दिन करें इसी रूटीन से तीसरे दिन तक करें। यानी अगर आपने जुमेरात को वजीफ़ा फजर की नमाज के बाद किया है तो जुम्मे और हफ्ते के दिन भी फजर की नमाज के बाद करें। इंशाअल्लाह इस वजीफ़े को करने के बाद आपको आपकी अल्लाह से मांगी हर दुआ कबूल होगी। इस अमल की इजाज़त आम है। अगर कोई सूरह कौसर को उम्र भर में 1000 दफ़ा पढ़ेगा अल्लाह ताला इसे जन्नत में दाखिल करेगा और आब कौसर नसीब होगा। अगर शब जुमे में 1000 बार पढ़ेगा और 1000 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़े
تو خواب میں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوگی۔ اگر کوئی شخص چاہے کہ دو آدمیوں کے دوران جدائی ہو، 40 روز تک ایک ایک کنکر سفید پر ایک بار یہ سورت پڑھ کر دم کرے اور ان کے گھروں میں ڈالے، جدائی ہو جائے گی۔ تنہائی میں 300 بار پڑھے، دشمنوں پر غالب رہے گا۔ روزگار کی پریشانی، رشتوں کی بندش، مالی مشکلات، گھریلو نچاکیاں، اولاد کی نافرمانی، پہاڑ جیسا قرض، لا علاج بیماریاں، بیرون ملک جانے کی خواہش، حج کی تڑپ، اپنا گھر، اپنی سواری، گھریلو الجھنوں کا خاتمہ، ناممکن مشکلات کا خاتمہ، الغرض کوئی بھی حل نہ ہونے والا مسئلہ ہو، 800 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اول و آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی روزانہ 41 دن تک سارا گھر یا چند افراد پڑھنے سے اللہ کی رحمت ایسی متوجہ ہوگی کہ ہر حال میں کامیابی اس پڑھنے والے کا مقدر بن جائے گی۔ یہ وظیفہ زندگی کا معمول بنا لیں۔ جس کا دل گھٹا رہتا ہو، دل کے وال بند ہوں، ٹینشن، ایگزائٹی، خودکشی کرنے والے کو دل کرتا ہو، خودکشی کرنے کو دل کرتا ہو، غصہ، جھنجھلاہٹ، راتوں کی نیند چھن گئی، نیند کے لیے گولیاں کھاتا ہو، ڈراؤنے اور الٹے سیدھے خواب آتے ہوں، ہائی بلڈ پریشر، دل کے سکون کے لیے دل نماز تسبیح کی طرف راغب نہ ہوتا ہو تو پریشان نہ ہوں۔ رات کو سوتے وقت دل پر ہاتھ رکھ کے صرف 11 بار یا باعثو یا نورو یا باعثو یا نورو پڑھنے کا معمول بنا لیں اور اللہ کی رحمت سے اپنے مسائل کو آنکھوں سے حل ہوتا دیکھیں۔ ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا چہرہ نورانی اور بے پناہ خوبصورت ہو جائے تو آج ہم آپ کو ایک مختصر اور بہترین وظیفہ بتائیں گے، جس کے کرنے سے انشاءاللہ چہرے پر نور کے ساتھ ساتھ دل بھی انوار الہی سے منور ہو جائے گا۔ جو شخص شب جمعہ میں 7 مرتبہ سورہ نور اور 1001 مرتبہ اس اسم یا نورو کو پڑھا کرے تو انشاءاللہ اس کا چہرہ نورانی اور قلب انوار الہی سے منور ہو جائے گا۔ چہرے کے حسن میں بلا کی کشش، چہرے پر کشش بنانے کے لیے اور چہرے سے دانے اور چھائیاں کو ختم کرنے کے لیے صبح و شام 21 مرتبہ سورہ مومن کی آیت نمبر 64 اول اور آخر 3 بار درود شریف کے ساتھ پڑھ کر پانی پر دم کر کے پیے، انشاءاللہ چہرے سے دانے اور چھائیاں ختم ہو جائیں گی اور حسن جمال کو 4 چاند لگ جائیں گے۔ اس کے علاوہ درود ابراہیمی کثرت سے پڑھنے والوں کے چہروں پر ایک ایسا نور آ جاتا ہے، آپ بستر پر لیٹے ہوں، کام کر رہے ہوں یا سفر میں ہوں، درود ابراہیمی پڑھا کریں اور اپنی خوبصورتی میں اضافہ کریں۔ چہرے پرکشش کے لیے ہر نماز کے بعد ایک بار سورہ نور پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر پھونک مار پر چہرے پر پھیر لیا کریں، آپ کے چہرے پر یقیناً خوبصورتی پیدا ہو جائے گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں بہت خوبصورت ہو جائیں تو حسن جمال کا قیمتی راز اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام یا خالق ہو یا مصور ہو یا جمیل ہو، بکثرت یا ہر نماز کے بعد ایک تسبیح پڑھنے سے آپ قیمتی بیوٹی کریموں، لوشن اور بیوٹی پارلر سے نجات پائیں گے، اور اس وجہ سے گویا خوبصورتی ہوگی آپ کی مٹھی میں۔ خوبصورت اولاد چاہیے، حاملہ عورت حمل کے شروع سے روزانہ صبح و شام ایک تسبیح یا چلتے پھرتے ہر حالت میں بکثرت پڑھنا شروع کر دے، یا خالق ہو یا مصور ہو یا جمیل ہو، اور قدرت کی رحمت آنکھوں سے دیکھے۔
یہ ورد پڑھنے والا اعمال اور عبادات میں خوبصورتی اور خشوع و خضوع پائے گا۔ یہ وظیفہ لڑکے اور لڑکیوں کی خوبصورتی کا بہترین راز ہے۔ جس کسی کو تنگ دستی درپیش ہو، جس کی وجہ سے سخت پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہو، قرضوں نے جکڑا ہوا ہو اور مشکل کے حل کی کوئی تدبیر نظر نہ آتی ہو، ایسی صورت میں عمل تکثیر اعظم ہے۔ اس مقصد کے لیے کئی آدمی طاق رات تعداد میں مل کر باوضو حالت میں ایک ہی نشست میں 1,25,000 دفعہ سورہ فاتحہ اول اور آخر درود ابراہیمی پڑھے، پھر انتہائی خلوص سے اللہ کے حضور دعا کرے۔ انشاءاللہ اس عمل سے ہر مشکل خزانہ غیب سے اللہ تعالی حل فرما دے گا۔ گھر میں سکون اور برکت کے لیے، گھر میں نوست ہے، بے سکونی ہے، بے برکتی ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے روزانہ رات کو سونے سے پہلے سورہ یاسین کی آیت نمبر 58 کو 101 مرتبہ پڑھیں اور اول اور آخر 11 بار درود شریف پڑھیں۔ انشاءاللہ گھر میں نور و سکون اور برکت محسوس کریں گے اور عبادات میں بھی دل لگا رہے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ کسی کے دل کا حال کیا ہے، کسی کے دل میں آپ کے بارے میں کیا ہے، اگر کسی کے دل میں کوئی ایسی بات ہے جس سے آپ جاننا چاہتے ہیں، تو اس نام کو روزانہ 3000 مرتبہ 7 دن تک پڑھیں، مگر شرط یہ ہے کہ آدھی رات سے پہلے یہ وظیفہ کریں۔ اس کے بعد سو جائیں، انشاءاللہ خواہ میں جو بات آپ جس کسی کو معلوم کرنا چاہتے تھے وہ ظاہر ہو جائے گی۔ دیکھتے رہیے روحانی وظائف کا چینل اختر انفارمیشن، چینل کو سبسکرائب لازمی کریں اور شیئر بھی لازمی کر دیں۔ یاد رکھیں اپنی دعاؤں میں، اور دیکھتے رہیے روحانی وظائف کا چینل اختر انفارمیشن۔